चोर था जिसने सुन रखा था कि जिसका कोई पीर नहीं उसका पीर शैतान होता है, तो उसने उसके दिल में एक रोज उमंग फूटी, एक दिन आरज़ू हुई, तमन्ना हुई कि मैं किसी पीर कामिल की तलाश करूं, और वो तलाश में निकल गया। आज भी लोग तलाश करते हैं, हाजी साहब हज करके आ जाते हैं तो लोग मशवरा देते हैं मुरीद हो जाए, तो कहते हैं कि मैं किससे मुरीद हूं। पान टेले में जाते पूछते किन से मुरीद हूं, चाय की टपरी में जाके बैठेंगे पूछेंगे किन से मुरीद हूं। 10-10 अंगूठी जो बाबा लोग पहनते उनसे जा पूछते किन से मुरीद हूं। उलमाए किराम से मशवरा लें कि आप मुरीद किन से होना चाहते हैं, तो ये आपको बताएंगे कि मुरीद किन से होना चाहिए। सरकार ताजुश शरिया जब बाकायदे हयात थे, लोग उनके पास जाया करते थे और उनसे उनकी बारगाह में हाजिर होकर उनसे मुरीद हुआ करते थे। और आज मैं ही नहीं बल्कि सारे उलमा का इस बात पर इत्तेफाक होता है कि आज मुरीद होना है तो काज़ी क़ज़ात फिल हिंद सरकार मुफ्ती असद रज़ा खान की खिदमत में चले जाइए और दाखिले सिलसिला हो जाइए। आप गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गुलामी में शामिल हो जाए। अच्छा पैगाम जिंदाबाद। इसलिए कि सरकार आला हजरत फाज़िल बरेलवी का जो सिलसिला है, सिलसिला आलिया कादरिया है, बरकातिया रज़विया नूरिया है हजरात, तो वो पीर मुर्शिद की तलाश में जब निकल गया तो घूमते रहा और फिर कुछ लोगों ने बताया कि सबसे बड़े पीर इस दौर में हैं तो सरकार गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी है। उनकी बारगाह में जाइए, उनकी खिदमत में जाइए और वहां जाके मुरीद हो जाइए। जाकर के पहुंचता है, हाथ चूमता, आपने फरमाया तुम किस लिए आए हो? अर्ज करता हूँ हुजूर मैं मुरीद होना चाहता हूँ, आपकी गुलामी में शामिल होना चाहता हूँ। आपने कहा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और फिर अपने हाथ पे उसका हाथ दिया और उसके बाद आप इरशाद फरमाया झूठ नहीं बोलना, चुगली नहीं करना, ज़िना नहीं करना, बदकारी नहीं करना। आप बता रहे हैं, आखिर में आपने कहा कि तुम चोरी नहीं करना, तो खामोश हो जाता है। फिर आपने फरमाया खामोश क्यों हो गए हो, बोलते क्यों नहीं, चोरी नहीं करना? तो कहता है हुजूर आपकी तमाम शराइत मंजूर है मगर ये शर्त मंजूर नहीं, आपकी ये शर्त मुझे कबूल नहीं। कहा चोरी करना मेरा पेशा है, इसी से मेरे हालात चलते हैं, इसी से मेरे सारे मामलात चलते हैं। सरकार गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी को वज्द आ गया और आलमे वज्द में आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल ने चोरी से मना फरमाया है, मगर ऐ मेरे गुलाम मैं रब की बारगाह में तेरे गुनाहों को बख्शवाऊंगा, मगर याद रखना एक बात तो मेरी जरूर मानना कि नमाज कभी नहीं छोड़ना। जहां कोई आजान देने वाला ना हो वहां आजान देना, वहां जमात कर लेना। कहा कि हुजूर आपका जैसा हुक्म, बिल्कुल मैं इस पर अमल करूंगा। मुरीद हुआ, घर गया, रात हुई, उसके दिल ने फिर वही अंगड़ाई ली, चोरी करने के लिए चला, एक बादशाह के मकान में घुस गया और घुस करके चोरी करने लगा। तिजोरी तोड़ता है, माल इकट्ठा करता है, सोना है, चांदी है, हीरे हैं, जवाहरात हैं, कीमती चीजों को इकट्ठा रात भर करते रहा, यहां तक कि सुबह की सफेदी नमूदार होने वाली थी, फज्र का वक्त जाने वाला था। तो फिर उसको याद आ गया कि मैंने गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी से कुछ वादा भी किया था, मैंने वादा किया था, मगर फिर सोचता है मैं यहाँ वुजू बनाऊंगा, यहाँ आजान पुकारूंगा और यहाँ अभी मैं नमाज पढ़ूंगा, नमाज पढ़ाऊंगा तो घर वालों को पता चल जाएगा, और अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो पीरो मुर्शिद से किया हुआ वादे से मैं मुकर जाऊंगा, क्या करूं? फिर आखिर उसने फैसला किया कि चलो सरकार गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी का जो फरमान है उसी पर अमल कर लिया जाए। बादशाह के महल में, कोठरी में उन्होंने वुजू बनाया, आजान दी बावाज़े बुलंद, बादशाह की मां बेदार थी,
گھر والوں کو اٹھاتی ہے کہ اے میرے گھر والے اٹھو، اے نوکروں اٹھو، اے چاکروں اٹھو، سب اٹھو، بڑی مدتوں بعد کوئی اللہ کا بندہ ہمارے گھر آیا ہے، بڑی مدتوں کے بعد کوئی اللہ کا ولی ہمارے گھر آیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب کیا تھا، تمام لوگ وضو بنائے، انہوں نے آذان دیا، آذان دے کر کے فوراً جو ہے جماعت کے لیے کھڑے ہو گئے، نماز ہو رہی ہے، تمام لوگ نماز میں پیچھے کھڑے ہو گئے، دائیں جانب سلام پھیرا تو تمام مرد ہی مرد تھے، اور دائیں جانب سلام پھیرا تو عورتیں ہی عورتیں تھیں۔ بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں، اب کیا کروں، اتنے لوگ آ گئے، اب تو میری چوری پکڑی جائے گی۔ میرے پیر و مرشد نے دل میں سوچتا ہے، میرے پیر و مرشد نے تو اب مجھ کو اس مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا، اب میں یہاں سے کھڑا نہیں ہوں گا۔ بیٹھے رہا، اب پیچھے نماز پڑھنے والے بھی بیٹھے ہیں، سوچتے ہیں کہ یہ اللہ کے ولی کھڑے ہوں گے تو ہم کھڑے ہوں گے، اگر پہلے کھڑے ہو گئے تو حضرت کے ادب کے خلاف ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تمام لوگ سوچ رہے ہیں، پھر بہت دیر بعد وہ کھڑے ہوئے، لوگوں نے پوچھا کہ حضور آپ کہاں جا رہے ہو؟ بادشاہ نے، گھر والوں نے ان کا دامن تھام لیا، کہا حضور کہیں نہ جائیے، بڑی مدتوں بعد آئے ہیں، ہم سب کو اپنا مرید بنائیے، ہم سبوں کو اپنی غلامی میں لے لیجئے، ہماری غلامی کو قبول فرمائیے۔ تو وہ چور کہتا ہے کہ اے لوگو، تم سے دھوکا ہوا ہے، دھوکا، میں کوئی پیر نہیں، کوئی عالم نہیں، کوئی حافظ نہیں، کوئی قاری نہیں، کوئی ولی نہیں، کوئی پیر نہیں، لہذا مجھے جانے دو، میں چور ہوں، چور، میرا پیشہ ہی چوری کرنا ہے۔ تو کہتے نہیں، آپ کو مرید بنانا ہوگا، آپ یہاں سے جا نہیں سکتے ہیں مرید بنائے بغیر۔ مگر وہ دل ہی دل میں غوث پاک عبد القادر جیلانی کا تصور کرتے ہیں، اور تصور کر کے کہتے ہیں، یا میرے شیخ، آپ کا حکم تھا، میں نے نماز پڑھائی، مگر اب آپ کا بندہ، اب آپ کا غلام پریشانیوں میں گھر چکا ہے، آپ ہی مدد فرمائیے۔ یہ دل ہی دل میں تصور کر رہا ہے، غوث پاک کا کرم بغداد شریف سے اس پر ہو رہا ہے۔ اے شخص، تو مانا کہ اب تک چور تھا، مگر اب تو چور نہیں ہے، بلکہ یہاں سے تجھ کو ولایت عطا کی جاتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اپنے اندر بدلاوا دیکھا، اس کے دل کی ساری کثافت دور ہو گئی، نور ہی نور دل میں پھیل گیا، تمام تاریکیاں چھٹ گئی، اجالا ہی اجالا نظر آنے لگا، سینہ گویا اس کے رسول اللہ کا مدینہ ہو گیا، مچلنے لگا۔ تو حضرات، اسی لیے اس کی زبانی علامہ حسن رضا بریلوی نے بڑے اچھے انداز میں کہا ہے، اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم، فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم۔ بلکہ حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ علامہ اختر رضا خان ازہری میاں ارشاد فرماتے ہیں اور کہتے ہیں، صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو، صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو، ہم قادری فقیر ہیں، ہم قادری فقیر ہیں، یا غوث المدد ہم قادری فقیر ہیں، یا غوث المدد۔ بلکہ مفتی اعظم عالم، ہم شبیہ غوث اعظم قطب عالم علامہ شاہ مفتی مصطفیٰ رضا خان علیہ الرحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں
کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم، مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم۔ اور بھی فرماتے ہیں تیرا مرتبہ اعلیٰ کیوں ہو نہ مولا، تو ہے ابن مولا علی غوث اعظم۔ اور مقطع میں اس طرح سے کہتے ہیں فدا تم پہ ہو جا اے نوری مزتر، یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث اعظم۔ تو اے لوگوں، میرا آخری پیغام یہی ہے کہ جس طرح سے آپ جشن سرکار غوث اعظم عبد القادر جیلانی منا رہے ہیں، شوق سے مناتے رہیے۔ غوث پاک عبد القادر جیلانی کی 11ویں کیجئے، غریبوں کی امداد کیجئے، غریبوں کو کھانا کھلائیے، نیاز کا اہتمام کیجئے۔ اور بلکہ ہمارے امام اہل سنت امام احمد رضا خان نے تو پیغام دیا ہے، جو تبرکات گر جائیں اس کی تحقیر نہ کرو، بلکہ زمین پہ تبرک گر جائے تو ادب سے اٹھا کے اس کو تناول کر لیا کرو، کھا لیا کرو۔ اللہ رب کائنات اس مجلس نور اور محفل نور کو اپنی بارگاہ میں درجہ مقبولیت عطا فرمائے۔ اور اس مختصر سے بیان میں جو بھی چوک ہوئی ہو تو میں ابراہیم رضا قادری آپ کو اور علماء کو گواہ بنا کر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں۔ خوب کی سیر چمن، پھول چنے شاد رہے، باغ با جاتا ہوں میں، یہ گلشن تیرا آباد رہے، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ پوچھتے کیا ہو شہ ضلع کے فضائلات